अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब तक हमने पहले पैगंबर आदम अलैहिस्सलाम के बारे में जाना। अब दूसरे पैगंबर का नाम है शीत अलैहिस्सलाम। शीत अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम के ही बेटे थे। हम लोग ने आदम अलैहिस्सलाम में आबील और काबील का क़िस्सा सुना है, जिसमें काबील आबील को मार देते हैं। अब जब आबील मर जाते हैं तो उनके जाने के बाद आदम अलैहिस्सलाम बहुत मायूस हो जाते हैं। तो अल्लाह ने उन्हें शीत अलैहिस्सलाम को एज़ अ गिफ्ट दिया और उनमें जैसे आदम अलैहिस्सलाम में खूबियाँ थीं, हूबहू वही खूबियाँ वो शीत अलैहिस्सलाम में भी थी। अल्लाह के मैसेज को उन्होंने वैसे ही फैलाया और जब तक आदम अलैहिस्सलाम हयात रहे तब भी और उनके मरने के बाद भी इन्होंने अपनी कौम को शैतान से बचने और अल्लाह की बात बताए हुए रास्ते पर चलने का पैगाम दिया। अब हमने ये देखा कि काबिल ने जब आबिल को मार दिया तो वो अपनी फैमिली को ले जाकर दूर कहीं रहने लगा और वहाँ पर, क्योंकि हम जानते थे कि काबिल की जो औरतें होती थीं वो बहुत खूबसूरत होती थीं, तो वहाँ पर शैतान गया और वो एक लोहार के पास गया और वहाँ काम करने लगा। फिर उसने वहाँ पर एक बांसुरी बनाई, बांसुरी जैसी चीज़ बनाई और उसको बजाया। अब वहाँ के लोग सुनकर बहुत उनको मज़ा आया कि अरे ये क्या नई चीज़ है, और सुनने के लिए लोग इकट्ठा हो गए, लोगों को मज़ा आने लगा। फिर उसने तरह तरह की आवाज़ें निकालनी शुरू करी, ड्रम बनाया और से इंस्ट्रूमेंट बनाए, फिर वहाँ नाच गाना शुरू हो गया। अब लोगों को धीरे धीरे नाच गाना अच्छा लगने लगा। तो इस टाइम पर काबिल के लोगों में नाच गाना और ये सब बहुत फेमस हो गया था और हर शनिचर को वो लोग एंजॉय करते थे, नाचते गाते थे, गाते बजाते थे और उनकी औरतें तो खूबसूरत थी ही। फिर शैतान शीत अलैहिस्सलाम के लोगों के पास गया और उनके लोगों में एक सवाल पैदा किया कि ऐसा क्या है और ऐसा क्या हुआ जो काबिल के लोग हमसे अलग हो गए, जबकि वो भी हमारे भाई हैं। ऐसा क्या हुआ जो वो अलग रहने लगे हैं। तो ये जानने के लिए कुछ लोग पहाड़ी के नीचे छुप कर जाकर उन्हें देखने लगे। अब कैसे वो वहाँ तक पहुँचे, उनको जगह तो पता नहीं थी। जब ये बांसुरी बजती तो लोगों को उस म्यूज़िक की इनको भी आवाज़ आती, तो उस आवाज़ के सहारे ये चलते गए और जहाँ पर म्यूज़िक बज रही थी वहाँ तक पहुँच गए। अब वहाँ उन्होंने देखा कि वहाँ की औरतें बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हैं और जब उन औरतों ने इन आदमियों को देखा, क्योंकि आबिल के आदमी बहुत ज़्यादा खूबसूरत थे, तो उनको रिझाने लगी, वो लोग अच्छे से तैयार होने लगी। अब यहाँ शीत अलैहिस्सलाम के लोगों को ही अच्छा लगने लगा। वो वापस आए, वापस आके उन्होंने अपने लोग और लोगों को बताया, फिर वो और लोग भी साथ में गए, फिर वो आए, फिर उन्होंने और लोगों को बताया। इस तरह से जो शीत अलैहिस्सलाम के लोग थे, यहाँ पर एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी कि जो काबिल थे वो अलग चले गए थे, इसलिए वो लोग वैली में रहते थे और ये लोग आदम अलैहिस्सलाम और शीत अलैहिस्सलाम पहाड़ियों पर रहते थे और ये लोग दोनों एक दूसरे से नहीं मिल सकते थे। इन लोग को आपस में मिलना मना था। तो लेकिन शैतान ने बरगलाया। शैतान ने कहा ऐसा क्या है जो हम नहीं मिल सकते, भाई वो भी मेरे भाई हैं, हम क्यों नहीं मिल सकते उनसे। और यही जानने के लिए वो लोग वहाँ जब गए तो देखा कि उनकी लाइफ तो बहुत अच्छी है, नाच गाना हो रहा है, उनकी औरतें इतनी खूबसूरत हैं, तो उनको बहुत मज़ा आने लगा। अब जब वहाँ वो जाने लगे तो क्या शुरू हो गया, ज़िना शुरू हो गया। अब ज़िना शुरू होने पर वहाँ पर क्या हुआ, लोग वहाँ जाते, गलत काम करते और वापस आ जाते।
اس طرح سے شیطان نے ان لوگوں کو بھڑکا دیا، اور یہاں سے اڈلٹری جو کہی جاتی ہے، زنا جو کہا جاتا ہے، وہ لوگوں میں شروع ہو گیا۔ اب یہ اپنے آپ سے نہیں ہوا، یہ شیط علیہ السلام کے لوگ جو تھے ان کو کس نے بھڑکایا تھا؟ وہ بھڑکانے میں آئے تھے۔ کس کے بھڑکانے میں آئے تھے؟ شیطان کے۔ اور شیطان نے کیا وعدہ کیا ہے کہ وہ اللہ کے نیک بندوں کو بھڑکائے گا۔ تو ہمارا کام کیا ہے؟ ہمیں کیا سیکھ لینی ہے اس سے؟ کہ ہمیں شیطان کے بھڑکاوے میں نہیں آنا ہے، جو صحیح ہے ہمیں اس کو پکڑ کر رکھنا ہے، اور اسی راستے پر ہمیں آگے بڑھتے چلے جانا ہے۔ ہر قدم پہ ہمیں شیطان لالچ دے گا، اچھی اچھی چیزوں کی دے گا، ہمیں ٹیمپٹیشن دے گا کہ ہم بھٹک جائیں، لیکن ہمیں اس سیدھے راستے کو نہیں چھوڑنا ہے۔ تو شیط علیہ السلام بھی آدم علیہ السلام کی طرح اپنی قوم کو آگے تک، اپنی قوم کی آگے کے نسلوں تک اللہ کا پیغام پہنچاتے رہے، اور شیطان سے آگاہ کرتے رہے کہ شیطان سے بچیں اور غلط کاموں سے بچیں۔ لیکن وہی بات آتی ہے کہ شیطان نے وعدہ جب کیا ہے کہ وہ بھڑکائے گا، تو وہ اپنا کام کر رہا تھا، اور بہت سارے لوگ ایسے بھی تھے جو اس کے بھڑکاوے میں آ ہی رہے تھے۔ تو اس میں کچھ لوگ ایسے تھے جو شیط علیہ السلام کے طرف کے ہوتے ہوئے بھی وہ قابیل کی طرف چلے گئے اور وہیں پہ بس گئے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو وہاں کے گانا بجانا، وہاں کی عورتیں، یہ سب زیادہ لبھانے لگیں۔ اس کے بعد دھیرے دھیرے پیغام دیتے کرتے شیط علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد ان کے اور جو آگے کی نسلیں تھیں ان کا پیغام آگے بڑھاتی رہیں۔ تو شیط علیہ السلام کے بارے میں بہت زیادہ ذکر نہیں ہے، صرف اتنا ہی ہے کہ وہ آدم علیہ السلام کے نیک بیٹے تھے، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ایز اے گفٹ دیا تھا، کیونکہ آبیل کی موت کے بعد وہ بہت زیادہ مایوس ہو گئے تھے۔ یہاں قابیل غلط راستے پہ آ گیا تھا، شیطان کے بھڑکاوے میں آ گیا تھا، اور وہ اپنی فیملی کو لے کے آگے جو اس کی نسلیں بنی، جب وہ غلط تھا تو وہ آگے کی نسلیں بھی غلط ہی ہوتی چلی گئیں۔ تو ایک صحیح اور ایک غلط نسل تھی۔ جو شیط علیہ السلام کی تھی وہ صحیح راستے پر تھے، جو قابیل کی طرف کے لوگ تھے وہ غلط راستے پر تھے۔ اور یہاں پر جو شیط علیہ السلام کے لوگ تھے ان کو بھی شیطان نے آ کے بھڑکایا، اور بہت سارے لوگ ایسے بھی تھے جو ان کے بھڑکانے میں آ گئے۔ تو ہمیں اس سے یہی سیکھ لینی چاہیے کہ ہمیں شیطان سے بچ کے رہنا ہے، اور جو بھی کام کرنا ہے اس کو بہت سوچ سمجھ کے کرنا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں اس سے کوئی کا دل دکھ رہا ہو، کوئی غلط چیز ہو، کوئی ہم اسلام سے ہٹ کے بات کر رہے ہوں، جس چیز کو اللہ نے منع کیا ہے وہ کر رہے ہوں۔ تو ان سب باتوں کا ہمیں بہت خیال رکھنا چاہیے۔ تو یہ تھے شیط علیہ السلام۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر ادریس علیہ السلام آتے ہیں، جن کو ہم کل کریں گے انشاءاللہ۔ تو آدم علیہ السلام اور شیط علیہ السلام، ہم نے 2 اپنے پروفٹس کمپلیٹ کر لیے ہیں۔ تیسرے ہیں ادریس علیہ السلام، جو ہم انشاءاللہ کل کریں گے۔ شیط علیہ السلام کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شیط علیہ السلام کے بارے میں حدیث میں ذکر کیا گیا ہے۔ تو شیط علیہ السلام کی یہ قصہ ہے، اللہ تعالیٰ نے 105 پارچمنٹ تھے، یعنی جو میسیجز تھے جو بھیجے تھے، اس میں سے 50 میسیجز جو تھے وہ شیط علیہ السلام کو بھیجے تھے آگے بڑھانے کے لیے۔ تو پیغمبر ہم کون ہوتے ہیں؟ وہی ہوتے ہیں نا جن کو اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ میسیج دیتے ہیں۔ تو اللہ نے شیط علیہ السلام کو بھی ڈائریکٹ میسیج دیے تھے آگے پھیلانے کے لیے، جب آدم علیہ السلام کا انتقال ہو گیا تھا۔ تو یہ تھے شیط علیہ السلام۔ اور آپ لوگ پلیز ان قصوں کو آگے لوگوں تک ضرور پہنچائیے، تاکہ اور لوگ بھی جانیں اپنے پیغمبروں کے بارے میں، اپنے نبیوں کے بارے میں، اپنے دین کے بارے میں، اور وہ بھی آگے تک پھیلا سکے۔ تو اسی کے ساتھ ہم یہ ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ پارٹ پہ انشاءاللہ پھر ہم حاضر ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔